Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu rayye wasate asare madina alam mein hai phale hue anware madina anware madina roshan rahe daim do diware madina ta hashar rahe garmi bazare madina بازار مدینہ ہے شہر نبی آج بھی فردوس بدامہ جاری ہے وہی موسم گلبار مدینہ گلبار مدینہ پھرتے ہیں تصور میں وہ پرکیف مناظر تا حد نظر ہے گل گلزار مدینہ گلزار مدینہ جس قلب میں یاران نبی کی ہو عقیدت کھلتے ہیں اسی قلب پہ اسرار مدینہ اسرار مدینہ معمول صحابہ کی محبت سے رہے گا وہ سینہ کے ہے محبت انوار مدینہ انوار مدینہ وہ آل محمد ہو کے اصحاب محمد ہے زینت دربار دربار مدینہ دربار مدینہ نسبت نہیں شاہوں سے نفیس اہل نظر کو کافی ہے انہیں نسبت سرکار مدینہ سرکار مدینہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ